बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, मैं आपको कुछ बयानात सुनाना चाहता हूँ सबसे पहले, क्योंकि अब लगभग 4.5 साल गुजर गए हैं पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन को। रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले ये लोग किस तरह के दावे करते थे और कौन कौन लोग दावे करते थे, इनमें मैं आपको बयान सुनाऊंगा नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का, इसहाक डार का, ख्वाजा आसिफ का और एहसन इकबाल का। उस वक्त ये लोग कहते थे कि इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत का और पाकिस्तान के सारे इंफ्रास्ट्रक्चर का बेड़ा गर्क कर दिया, लिहाजा अब हम आएंगे, हमारे पास बड़ी शानदार टीम है और हम पाकिस्तान को वापस पैरों पे खड़ा करेंगे और उसके लिए हमें ज्यादा वक्त नहीं चाहिए, हमारे पास बहुत तजर्बा, हम फटाफट कर लेंगे। इन्होंने बाद में किया क्या वो बाद में बताता हूं, लेकिन इनके दावे उस वक्त क्या थे जब इमरान खान की हुकूमत गिराकर जर्नैल इनके साथ मिलकर साजिश कर रहे थे और इनको इक्तदार में लाया जा रहा था इनके मुकदमात खत्म करके। जरा ये इनके आप बड़े बड़े दावे सुनिए। पहले नवाज शरीफ, समझता हूँ कि हमारे पास अल्लाह के फजल करम से एक टीम है, तजुर्बाकार लोगों की टीम है। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह कौम मौका देती है, अवाम मौका दे, तो ये 3-4 साल के अरसे में दोबारा पाकिस्तान रीसेट हो सकता है। मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसके पास वो टीम है, जिसके पास डिलीवर करने की सलाहियत है और यही मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकती है। जो टीम भी है, तजुर्बा भी है, किस तरह महंगाई को, इसके नासूर को कंट्रोल कर। तमाम मुश्किलात का हल है हमारे पास, तमाम चीजें सॉर्ट आउट हुई हैं कि इस मर्ज की दवा क्या है, हमें पता है कौन सी दवा है, एंटीबायोटिक देनी है, एस्प्रिन देनी है, पैनाडोल देनी है, सब पता है। हमारी बहुत शानदार मेहनती टीम है जो महंगाई का तूफान पिछले 5 साल चला, उसमें कमी लाने के लिए नवाज शरीफ दिन रात हम सब मिलकर मेहनत करेंगे। जी आपने सुना, ये शुरू किया नवाज शरीफ से, उसके बाद फिर आपने देखा जो इख्तिताम पे एक क्लिप था उसमें शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ इकट्ठे बैठे हुए हैं और वो कह रहे हैं जनाब हमारे पास टीम है, हम जानते हैं कैसे पाकिस्तान को ठीक करना है। अब जो पाकिस्तान 6% की शरह से तरक्की कर रहा था, जिस पाकिस्तान के तमाम माशी आदाद शुमार बेहतर थे, आलमी सतह पे काफी दबाव के बावजूद पाकिस्तान में हालात कंट्रोल में थे, दहशतगर्दी लगातार कम हो रही थी, पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी, पाकिस्तान के अंदर गुर्बत और महंगाई जो है वो तो हर दौर में ही ज्यादा रही, लेकिन इमरान खान ने काफी हद तक उस पर कंट्रोल किया। कोरोना वायरस के आने के बावजूद बहुत सारी चीजें जो बेहतरी की तरफ गई थी उनका बेड़ा ही गर्क कर दिया पकड़ के इन्होंने। ये ऐसे तजर्बाकार आए या इन्हें लाया गया कि इन्होंने आने के बाद पाकिस्तान के किसी एक शोबे को भी एक कदम आगे नहीं चलाया, बल्कि गड़ों में फेंक दिया। आज गुर्बत पहले से ज्यादा, महंगाई पहले से ज्यादा, बेरोजगारी पहले से ज्यादा और पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी पहले से बहुत कम, कर्जे पहले से बहुत ज्यादा, आम आदमी की कमर इन्होंने तोड़ कर रख दी है, दहशतगर्दी पहले से कई गुना ज्यादा। ये सारा कुछ क्यों हुआ? क्या ये लोग वाकई इतने नालायक थे? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, ये बड़ी ज्यादती हो जाएगी अगर मैंने ये कहा कि नवाज शरीफ एक बिल्कुल ही नालायक और नकम्मा आदमी है। ये बात नहीं है। नवाज शरीफ जैसा आदमी भी इस मुल्क को चला सकता है। मैं तो ये कहता हूं कि उस्मान बुज़दार को अगर 10 साल तक के लिए आप पाकिस्तान का वजीर आजम बनाए और फिर उसे कोई फौजी जर्नैल छेड़े ना, तो वो भी पाकिस्तान को कहीं ना कहीं पहुंचा देगा। सियासतदान जितना भी नालायक होना, वो जर्नैल से ज्यादा काबिल होता है। सियासतदान नालायक तरीन, सबसे बदतरीन सियासतदान भी आप उठाकर लाएंगे ना, तो वो एक सर्विंग जर्नैल से बहुत ज्यादा बेहतर होगा। उसकी वजह क्या? वजह यह है कि जर्नैल बेचारा नौकरी करता है और उसको अपनी नौकरी से बाहर दिखाई नहीं देता, फिर उसको यस बॉस कहना पड़ता है बहुत सारी जगहों पे। बैरूनी आका भी होते हैं, अंदरूनी आका भी होते हैं, तो उसको चलना पड़ता है। फिर उसकी बड़ी महदूद सोच होती है, बहुत छोटी सोच होती है। जबकि सियासतदान, उसने पब्लिक को वापस जवाब देना होता है, वो अपने आप को अकाउंटेबल समझता है। उसे पता है कि अगले इलेक्शन में उसकी ऐसी तैसी हो जाएगी अगर उसने डिलीवर ना किया तो। उसे पब्लिक का खौफ भी होता है और वो कोई भी फैसला करते वक्त अवाम का मजमूई मफाद देखता है। तो सियासतदान हमेशा जर्नैलों से बेहतर रहते हैं। डिक्टेटर्स के दौर में पाकिस्तान में कुछ मंसूबे जरूर बने, लेकिन पाकिस्तान पीछे ही गया। अयूब खान ने गद्दारी का कार्ड सबसे पहले खेलना शुरू किया, याया खान ने मुल्क ही तोड़ दिया, फिर ज़ियाउल हक पाकिस्तान के अंदर क्लाशनकोफ और मंशियात का कल्चर लेके आ गया, फिर ज़ियाउल हक पाकिस्तान में मंशियात और क्लाशनकोफ का कल्चर लेकर आ गया, फिर उसने जहादियों की तंजीमें बना के खड़ी कर दी, फिर परवेज मुशर्रफ ने जी सबसे पहले पाकिस्तान का नारा लगाया और अमेरिका के आगे लेट गया, और फिर अमेरिकन जंग को अपने मुल्क के अंदर धकेल कर ले आया। 70,000 लाशें हमने फिर उठा ली। तो हर दौर के जर्नैल ने पाकिस्तान को उल्टा नुकसान पहुंचाया। आज आसिम मुनीर क्या कर रहे हैं? वही कर रहे हैं सेम। आसिम मुनीर साहब का कोई फर्क नहीं है जो बाकी डिक्टेटर पाकिस्तान में करके गए, एग्जैक्टली वही काम ये कर रहे हैं। और जिन लोगों को लाए, देखें मैंने तो अभी सियासतदानों के आपको स्टेटमेंट सुनाए ना, असल में ये डिलीवर इसलिए नहीं कर पाए
کہ ان کے اوپر ٹھپا لگ گیا کہ یہ عوامی منتخب نمائندے نہیں ہیں. لوگ انہیں تسلیم نہیں کر رہے. پاکستان میں استحکام نہیں ہے. اگر استحکام ہوتا تو پاکستان میں کاروباری زندگی چلتا. اگر کاروباری زندگی چلتا تو ٹیکس اکٹھا ہوتا. جب ان کے پاس زیادہ پیسے ہوتے تو زیادہ بہتر ڈیلیور کر سکتے. لیکن یہ سب کچھ ہوا نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پورا کا پورا الیکشن چوری کر لیا. ان لوگوں کے کلپ تو آپ نے سن لیے, لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ عاصم منیر صاحب نے کتنے بڑے بڑے دعوے کیے تھے جو اخبارات میں چھپ گئے تھے. میڈیا میں کئی دنوں تک اس کے اوپر بہت سارے ٹاک شوز کروائے گئے کہ عاصم منیر صاحب نے معیشت سنبھال لی. کامران خان صاحب ہیں, انہوں نے بہت سارے ایسے پروگرام کیے جس میں انہوں نے کہا کہ عاصم منیر نے کمر کس لی, عاصم منیر نے پاکستان کو سنبھال لیا, عاصم منیر نے پاکستان کی معیشت کو اپنے ہاتھوں میں تھام لیا, اور بہت کچھ کہا گیا. لیکن ہوا کیا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. بیڑا غرق ہو گیا پاکستان کی معیشت کا. یہ دعوے کرتے رہے اور ہم ڈوبتے رہے. یہاں تک صورتحال ہوگی کہ یہ سعودی عرب اور مختلف عرب ممالک کے دورے کر کے آئے اور انہوں نے کہا آ کر کہ میں تو بہت ساری سرمایہ کاری لانے والا ہوں. یہ تاجروں سے ملاقات میں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا کہ میں $100 ارب پاکستان میں لانے والا ہوں, لیکن $1 ارب بھی پاکستان میں نہیں آیا. سرمایہ کاری کے نام کے اوپر سرمایہ کاری تو مائنس میں جا رہی ہے. لوگ پاکستان سے پیسہ نکال کر, وہ ان کے اپنے عزیز ہیں محسن نقوی, وہ یہ کہتے ہیں کہ $100 ارب تو پاکستان سے نکل گیا 3 سالوں میں. عاصم منیر صاحب نے کہا تھا کہ $100 ارب وہ پاکستان میں لے کر آئیں گے. ان کے عزیز محسن نقوی بتاتے ہیں نہیں $100 ارب پاکستان سے نکل گیا 3 سالوں میں, اور مجھے جناب 2-4 بندے الٹے لٹکانے پڑیں گے. تو میں آپ کو پتا کر کے بتا دیتا ہوں کہ پیسے کیسے واپس آئیں گے. آپ اندازہ کریں, یہ ان کی سوچ ہے. اس سوچ کے ساتھ یہ لوگ ملک چلائیں گے. تو ہوا یہ کہ سعودی عرب نے جب ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کیے اور بات چیت کی تو ان کے پاس پلاننگ کوئی نہیں تھا. یہ آج تک کوئی ایک بھی منصوبہ ایسا نہیں دے سکے جس میں کوئی سرمایہ کار دلچسپی لے اور وہ آ کر پیسہ پاکستان میں لگائے. الٹا پاکستان سے ملٹی نیشنل کمپنیاں جو پہلے کئی حکومتوں کی محنت کے نتیجے میں, یعنی آپ فرض کر لیں کہ نواز شریف, بے نظیر, عمران خان, ان کی حکومتیں ہی رہی ہیں نا, یا کاف لیگ, ان حکومتوں کی محنت کے نتیجے میں جو سرمایہ کار یا بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان میں آئی تھی, وہ ساری کی ساری اس دور میں پاکستان کو چھوڑ کر جانا شروع ہوگی اور چلی گئی. ان کی ترجیحات کیا ہے, یہ ایک بڑی دلچسپ چیز ہے, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ ناظرین خبر دیکھیں, خبر آپ پڑھیں گے آپ کو غصہ تو آئے گا, لیکن خبر آپ کو سمجھنی پڑے گی کہ یہ پاکستان کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. قائمہ کمیٹی ہے جی داخلہ کی, انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا اور یہ بل منظور کر لیا کہ سابق اراکین پارلیمنٹ کو بلو پاسپورٹ دیا جائے. اب یہ دیا کس کو جائے گا؟ جو سابق ارکان ہیں جو ریٹائر ہو گئے, چلے گئے. میرا ایک سوال یہ ہے کہ جو اراکین اسمبلی چلے گئے وہ اب پاکستان کی کون سی خدمت کر رہے ہیں اور کس لیے انہیں یہ پاسپورٹ چاہیے؟ یہاں پہ تو جو آتا ہے لوٹ مار کر کے جاتا ہے, پاکستان مزید پیچھے جاتا ہے. تو ان پارلیمنٹیرینز نے ایسا کون سا تیر مارا یا ایسا کون سی قانون سازی کی یا ایسا کون سا کام کیا کہ ان کے ریٹائر ہونے کے بعد بھی انہیں بلو پاسپورٹ تا حیات جاری کر دیے جائیں کہ جب تک آپ مرتے نہیں ہیں, مرتے دم تک آپ کے پاس بلو پاسپورٹ ہوں گے, آپ دنیا میں جہاں مرضی ٹریول کریں آپ کو خصوصی مراعات میسر رہے گی. کیوں بلو پاسپورٹ کیوں چاہیے انہیں؟ اور ایک اور چیز دیکھیں, ان کی بیویوں کو بھی ملے گا اور 28 سال سے کم عمر زیر کفالت بچوں کو بھی بلو پاسپورٹ ملے گا. ہمارے بچے 18 سال کی حد اور ان کے بچے 28 سال کی حد. آپ اندازہ کیجئے, یعنی ہم اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز اگر کرنا چاہیں تو وہ کہتے ہیں جی 18 سال کا انڈر ایج ہے تو 18 سال تک کے لیے جو ہے ماں باپ کے ساتھ اس کو نتھی کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ ان کے اپنے بچے ہیں نا, تو وہ کہتے ہیں جی 28 سال تک کی انہوں نے حد رکھ لی کہ 28 سال تک ہمارے جو زیر کفالت بچے ہیں 28 سال کے بعد اس کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کر دیں گے نا, تو 28 سال تک 10 سال ایکسٹرا انہوں نے لے لیے کہ جناب 28 سال تک کا بچہ زیر کفالت ہمارا ہے تو اس کا بھی آپ بلو پاسپورٹ ہمیں دیں گے اور ہم اس کو انجوائے کریں گے. تو آپ اندازہ کر لیں ناظرین, یہ ہیں ان کی پریورٹیز اور اس طریقے سے یہ پاکستان کو چلانا چاہتے ہیں. تو جب ایسے پاکستان کو چلائیں گے تو حالات پاکستان کے وہی رہیں گے جو آج ہیں. دیکھیں گندم کے بارے میں آپ کو بار بار کہتا رہا نا, وہ ان کی ترجیح میں نہیں ہے. IMF کے کہنے کے اوپر انہوں نے گندم کی خریداری بھی بند کر دی اور پرائیویٹ لوگوں نے خریدنا شروع کر دی. اب اس وقت جو کسان نے گندم بیچی ہے وہ 2500 سے 3500 روپے فی من کے آس پاس بیچی ہے. کوئی 2800 میں بیچ گیا, وہ 3200 میں بیچ گیا, کوئی 3500 میں بیچ گیا جس کا داؤ لگ گیا. لیکن اس وقت جو مارکیٹ کے اندر قیمت ہے گندم بکنے کے فوراً بعد جب کسان کے ہاتھ سے نکل گئی تو 4200 روپے سے لے کر 4500 روپے من تک ہے. اور اگر یہی صورتحال رہی تو نومبر دسمبر میں یہی گندم آج آپ ریکارڈ کر کے رکھ لیں, یہ 4500 سے 5000 تک من ہو سکتی ہے, یا ہو سکتا ہے اس سے بھی اوپر چلی جائے. یہ جملہ آپ ریکارڈ کر کے رکھ لیجئے گا. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ پاکستانی کسانوں کو فائدہ نہیں دینا چاہ رہے. سرکار ایک ریٹ مقرر کرتی, اس ریٹ پہ کسانوں سے گندم لیتی اور اس سے فائدہ بھی ہوتا, کسان کو بھی ہوتا, سرکار کو بھی ہوتا, پاکستانیوں کو بھی ہوتا, اور آٹے کی قیمت بھی کنٹرول میں رہتی. لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا, سارا کچھ دے دیا مافیا کے ہاتھ میں. مافیا ان کے اپنے لوگ ہیں, وہ سستی گندم خریدتے. دیکھیں یہ 4 مہینے کی دیہڑی ہوتی ہے سیدھی. کیسے 4 سے 6 مہینے کے اندر آپ اپنا پیسہ ڈبل کر لیتے ہیں, ڈبل نہیں کر لیتے تو آپ 50% کما لیتے ہیں.
آپ گئے کسان کے پاس, آپ نے فرض کریں 3,000 روپے میں گندم خریدی اور آپ 2 مہینے کے بعد 4,000 روپے میں بیچ دیں, تو آپ دیکھیں نا, آپ نے 3,000 پہ 4,000 کما لیا. اب کوئی بھی بزنس 2 مہینے میں اتنا پیسہ نہیں دیتا, اور اگر آپ ویٹ کریں اور گندم کو پیس کے بیچیں تو آپ پیسہ اپنا ڈبل کریں. یہی پاکستان کے اندر جو سرمایہ دار ہیں وہ کر رہے ہیں, اور انہی چیزوں میں پیسہ ہے پاکستان میں کہ غریب کو لوٹی جاؤ. اب 20 لاکھ ٹن گندم جو ہے وہ بیرون ملک سے درآمد کرنی پڑ رہی ہے. ملک میں غذائی بحران کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. 20 لاکھ ٹن گندم پاکستان کو باہر سے درآمد کرنی پڑے گی. 35 لاکھ ٹن سے زائد گندم کا شارٹ فال اس وقت موجود ہے, اور یہ سرکاری رپورٹ ہے, میں آپ کو نہیں کہہ رہا. اب یہ گندم کہاں سے آئے گی؟ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے امریکہ سے بھی لی جا سکتی ہے. حالانکہ رشیا اور یوکرین میں دنیا کی بہترین گندم جو ہے وہ بہت بڑی مقدار میں وہاں پہ پیدا ہوتی ہے. وہاں سے آپ لے سکتے ہیں سستی گندم, آپ خطے میں لے سکتے ہیں سستی گندم, لیکن یہ گندم آپ خریدیں گے, بہت ممکن ہے ہو سکتا ہے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے ان کی مرضی سے یا ان سے لے لی جائے. لیکن گندم کا ایک بحران پیدا ہو گیا ہے, اور یہ بحران جان بوجھ کر پیدا کیا گیا. یہ 2022 میں اقتدار میں آئے گندم کا بحران, 2023 میں گندم کا بحران, 2024 میں پھر بحران, 2025 میں پھر بحران, اب 2026 میں پھر بحران. ایک سال بھی انہوں نے نارملائز نہیں ہونے دیا. مریم نواز کے 3 سال ہیں بطور وزیر اعلیٰ پنجاب کے, تینوں سالوں میں گندم کا بحران رہا ہے. اور پریورٹیز کی بات ہم کر رہے تھے نا, تو نیلم جینم ایک منصوبہ ہے جس کا سرچارج آپ بھر رہے ہیں. جب بھی کبھی آپ اپنا بل اٹھا کر دیکھتے ہیں تو اس میں نیلم جیلم ایک سرچارج لگا ہوتا ہے. وہ پتہ کیوں لگا ہوا ہے؟ کہ ہم ایک نیلم جیلم کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ بنا رہے ہیں, ہائیڈرو پروجیکٹ ہے, وہاں سے بہت سستی بجلی پیدا ہوگی. وہ بجلی ہم پاکستانیوں کو دیں گے, اور اس طرح پاکستانی جو ہے وہ سستی بجلی استعمال کر سکیں گے. لیکن ہوا کیا کہ اب اس منصوبے کو بند کر دیا گیا, اور 2028 تک اس منصوبے کو فریز کر دیا گیا کہ اس کے اوپر اب پیسہ نہیں ڈالا جائے گا. جب 2028 میں اس منصوبے کو دوبارہ شروع کریں گے نا, تو آپ میرے سے لکھ کر لے لیں. ایک تو اس کا ڈیزائن ہی پہلے انہوں نے خراب کیا, دوسرا آپ میرے سے لکھ کر لے لیں کہ یہ پہلے سے کئی گنا زیادہ لاگت کا منصوبہ بن چکا ہوگا. 969 میگا واٹ کا یہ منصوبہ تھا, 700 میگا واٹ کا آزاد پتن منصوبہ تھا, 1124 میگا واٹ کا کوہالہ والا منصوبہ تھا, 8 میگا واٹ کا ایک اور منصوبہ تھا. اب یہ سارے منصوبے انہوں نے بند کر دیے. یہ منصوبے سستی بجلی بنانے والے منصوبے ہیں, لیکن اگر سستی بجلی بن گئی تو پھر آئی پی پیز کی مہنگی بجلی کون خریدے گا؟ اور پھر آئی پی پیز کو جو آپ اضافی پیمنٹ دلواتے ہیں کیپیسٹی پیمنٹ کے نام کے اوپر, وہ پھر کون دلوائے گا؟ اور اس کا کمیشن ان کی جیبوں میں کیسے جائے گا؟ تو آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ پانی سے بجلی نہ بنائیں, وہ انڈیا بنا لے گا, وہ آپ انڈیا پہ چھوڑ دیں. دیکھیں نا, یہی پانی انڈیا سے آ رہا ہے, انڈیا اس پانی پہ بجلی بنا رہا ہے. جب یہ پانی پاکستان میں داخل ہوتا ہے, پاکستان اس پانی کو کچھ نہیں کرتا, یہ پانی سیدھا سمندر میں جاتا ہے, اور پاکستان اس سے بجلی بنانے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ اس لیے کہ یہاں پہ بڑے بڑے جائنٹس آ کر بیٹھے ہوئے ہیں, اور انہوں نے حکمرانوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے, اور وہ آئی پی پیز کے ذریعے سے بجلی بنا رہے ہیں. وہ 100 میگا واٹ بجلی بنانے کی کیپیسٹی ہے, بناتے 10 میگا واٹ ہے, پیسے 100 میگا واٹ کے لیتے ہیں. آپ کا اپنا وفاقی وزیر پانی اور بجلی وہ یہ کہہ چکا ہے, لغاری, وہ یہ کہہ چکا ہے کہ 1 یونٹ کا استعمال کرنے کے بعد عوام کو 4 یونٹ کے پیسے دینے پڑتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کیپیسٹی پیمنٹ اور وہ معاہدے جو ان لوگوں کے ساتھ کر لیے گئے کہ آپ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں, ہم آپ کو پیسہ دیتے چلے جائیں گے. اور اگر کہیں ہائیڈرل بجلی بن جاتی ہے یا یہ پانی سے سستی بجلی بنا لیتے ہیں, تو پھر تو عوام کہیں گے ہمیں یہ والی بجلی دو, ہمیں یہ آئی پی پیز کی مہنگی بجلی نہیں چاہیے. تو پھر آئی پی پیز کہاں جائیں گے؟ ان کو پیسہ کون دے گا؟ اور کمیشن ان کی جیبوں میں کیسے آئے گا؟ یہ ہے وہ سارا گھٹیا کھیل جو کھیلا جا رہا ہے. دیکھیں, جو منصوبے قوم کو بناتے ہیں نا, انہیں آگے نہیں چلنے دے رہے. لیکن کیونکہ انہوں نے اسلام آباد ایئرپورٹ کو, لاہور ایئرپورٹ کو اور کراچی ایئرپورٹ کو بیچنا ہے, ان 3 ایئرپورٹوں کی نجی کاری کے لیے انہوں نے سسٹم میں ڈال دیا. اب ان ایئرپورٹس کی توسیع کے لیے منصوبے آ گئے, یعنی ان کو بیچنا ہے تو ان پہ قوم کا اربوں روپیہ پہلے لگاؤ, پھر بیچ دو. کیسا ہے؟ ابھی 200 ارب روپیہ انہوں نے رکھ لیا اسلام آباد ایئرپورٹ کی توسیع کے لیے, جبکہ کھاریا موٹر وے کے لیے بھی 200 ارب روپے انہوں نے رکھ لیا. یہ وہ منصوبے ہیں جو بجلی سے زیادہ ضروری نہیں ہے, سستی بجلی سے زیادہ ضروری نہیں ہے, لیکن ان منصوبوں پہ کام کیا جا رہا ہے کیونکہ انہیں بیچ دینا ہے بعد میں. اور جن منصوبوں پہ کام ہونا چاہیے ان کو روک دیا گیا ہے تاکہ آئی پی پیز کی مہنگی بجلی خریدنے پہ قوم مجبور ہو جائے. ناظرین, یہ رنگ باز ہیں, انہوں نے رنگ بازی کی ہے ہمیشہ. ابھی یہ نارووال کا ایک واقعہ ہے, یہ جاگو والوں نے اس کو رپورٹ کر دیا, خبر چلا دی اس کی, ورنہ یہ پتہ ہی نہیں چلنا تھا. ہوا یہ کہ مریم نواز کے نام کے اوپر وہاں پہ صوبائی وزراء نے جا کے ویل چیئر اور
इलेक्ट्रिक स्कूटियां जो हैं वो बांट दी माजूर बच्चों में। एक माजूर बच्चा है उसको साथ बैठाया हुआ उन्होंने, दूसरा माजूर बच्चा है उसको भी साथ बैठाया हुआ इंटरव्यू में। एक को मिली थी व्हील चेयर और एक को मिली थी इलेक्ट्रिक स्कूटी, ताकि वो अपनी जिंदगी में थोड़ा नॉर्मल हो पाए। वो जब प्रोग्राम खत्म हुआ, मरियम नवाज की टीम वापस गई तो जनाब उन्होंने जिन्होंने प्रोग्राम करवाया था उन्होंने बाहर जाने से रोक दिया। उन्होंने कहा जी ये व्हील चेयर हमारे हवाले करें वापस और ये स्कूटी भी हमारे हवाले करें वापस, बस हमने आपको दिखाने के लिए दी थी। और वो बच्चे बेचारे बैठे हुए बोर होके, उन्होंने कहा जी हमारी व्हील चेयर भी वापस ले ली, हमारी स्कूटी भी वापस ले ली और ये भी रिपोर्ट हो गया। तो इसी तरह इन्होंने कौम को कहा जी 300 यूनिट तक बिजली हम आपको मुफ्त देंगे। कौम को पता था झूठ बोल रहे हैं, कौम ने इनको वोट ही नहीं डाले, कौम ने इनको मारे लित्तर और इनको किया रिजेक्ट। कौम ने इनको रिजेक्ट कर दिया, ये बूट पॉलिश करके तस्मों के साथ लटक के इक्तदार में आकर बैठ गए। और बैठने के बाद चलो वादा तो पूरा कर लो, इन्होंने फिर भी वादा पूरा नहीं किया। और सीधी सी बात है, इनको पता है कौम ने इनको वोट तो दिया नहीं, तो ये कौम के बारे में क्यों सोचे। ये तो नवाज शरीफ माजी में कहता रहा है ना कि जो लोग इक्तदार में चोर रस्ते से आते हैं वो कभी भी अवाम का ख्याल नहीं रखते। तो आज नवाज शरीफ चोर रस्ते में अपने खानदान समेत इक्तदार में आया तो वो ख्याल कैसे रखेगा। शोहदा के लवाहिकीन अलग शिकवे कर रहे हैं, गिले कर रहे हैं। मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, साबिर खान साहब, ये आसिफ शहीद के भाई हैं जो बलूचिस्तान में शहीद हुए। बलूचिस्तान में बहुत सारे पुलिस वाले शहीद हुए ना, पहाड़ों पे लाशें पड़ी रही, कोई उठाने वाला नहीं था। अब ये शहीद का भाई ये बताता है कि एफसी ने 2 किलोमीटर दूर थी एफसी, वो मदद के लिए नहीं आए, उन्हें जनाब ट्रांसफर कर दिया जाता है, नौकरी से इधर उधर हटा दिया जाता है, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते, उनको गिरफ्तार क्यों नहीं करते। हमारे लोग मारे जा रहे थे और वो मदद के लिए नहीं आ रहे थे। फिर उन्होंने बताया कि जनाब बहुत बड़ी तादाद में पुलिस वाले इस्तीफे दे रहे हैं। ये एक शहीद पुलिस वाले का भाई बता रहा है, मेरे भाई ने 12 गोलियां सामने से खाई हैं, मेरा भाई दलेर आदमी था, बुजदिल नहीं था अपने भाई का। उसने बताया, उसने कहा लाशें पहाड़ों पर पड़ी रही 3 दिन, कोई वहां पे उठाने वाला नहीं था, आप में उन्हें उठाने की हिम्मत नहीं थी, पुलिस वाले नौकरियों से इस्तीफे दे रहे हैं। वो कह रहा है मैं लाशें लेके कहां जाऊं। ये नाजरीन बलूचिस्तान की सूरत हाल, और आज ये यही सूरत हाल कश्मीर में पैदा करना चाहते हैं, लेकिन आजाद कश्मीर के लोग डट गए, वो खड़े अपने मौक़िफ़ के ऊपर, और वो सरकारी मुलाजिम जो तनख्वाहदार मुलाजिम है उससे हारने को तैयार नहीं है। आफरीन है आजाद कश्मीर के लोगों पे भी, और उन लोगों पे भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खास तौर पे खवातीन, उन्हें तो मैं कहूंगा आफरीन है। देखिए ना, बहुत सारे लोग कहते हैं इमरान खान को उसके लोग छोड़ गए, इमरान खान को ये बंदा छोड़ गया, वो बंदा छोड़ गया, ये तस्वीर आ गई, देखें इतने लोग इमरान खान के साथ थे, ये सारे आज नहीं है। क्या ये सारे किसी और पॉलिटिकल पार्टी में खुद अपनी मर्जी से चले गए, या इन्हें कोई लालच देकर ले गया, या ये नजरियाती तौर पे इमरान खान से इख्तलाफ करके चले गए। ओ भाई, उनके ऊपर बंदूकें लेके चढ़ गए थे, जर्नैलों ने फैसला कर लिया था। एक पॉलिटिकल पार्टी होती है, जो सियासी लोग होते हैं वो कोई ट्रेंड कमांडोज नहीं होते, वो कोई बंदूकों से नहीं लड़ सकते, वो बेचारे सियासी लोग होते हैं। इन्होंने मार मार के बेड़ा गर्क कर दिया, किसी की बहन, किसी की बेटी, किसी की मां, इन्होंने किसी की बहू उठा ली, हर एक के बेडरूम के अंदर ये घुस गए। लोगों की अपनी इज्जत भी है, किसी का कारोबार बंद कर दिया, हर एक को अलग अलग तरीके से इन्होंने ब्लैकमेल किया। लेकिन इसके बावजूद जो लोग आज भी डट कर खड़े हैं, खास तौर पे खवातीन, उन पे तो आफरीन है, उन तो दोनों हाथों से सलूट है उन्हें कि उन्होंने पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को हलकान कर दिया, और ये आज भी परेशान हुए फिरते हैं कि हम इनसे जान कैसे छुड़ाएं। इनमें खास तौर पे इमरान खान है, क्योंकि इमरान खान हार नहीं मानेगा तो बेशुमार लोग हार नहीं मानेंगे। पूरी कौम जो है वो इमरान खान के अंदर लड़ती है, उन्हें लगता है कि ये आदमी जीतेगा तो हम जीत जाएंगे बतौर कौम, और अगर ये आदमी हारेगा तो हम हार जाएंगे बतौर कौम। ये इस वक्त सिचुएशन बनी हुई है। 90% आदमी इमरान खान को, खवातीन हज़रात पाकिस्तान में जो हैं, वो उसको पसंद करते हैं इसी बुनियाद पे कि उसने उस मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज कर दिया जो अनडिफीटेबल थे। वो जो चाहते थे पाकिस्तान में करते थे और करते चले आ रहे थे। बहरहाल आजाद कश्मीर के लोगों ने डट कर, यानी आज 38-39 दिन हो गए, उन्होंने ये साबित किया कि सब लोग ऐसे नहीं होते जिन्हें जल्दी हराया जा सके। वो डट कर खड़े हैं, मजबूती से खड़े हैं, मुकाबला कर रहे हैं, और मेरे ख्याल में अब ये गिला नहीं करना चाहिए कि लोग खड़े नहीं होते। जो खड़े हैं उनका साथ देना चाहिए। तमाम लोगों को सोशल मीडिया पे बलोचों के लिए और आजाद कश्मीर के लोगों के लिए भरपूर आवाज उठानी चाहिए जो डट कर मुकाबला कर रहे हैं।